हमारे 70 सहाबा इकराम शहीद हुए। हुजाजी कराम, ये सामने जो आपको चार दीवारी नजर आ रही है, इस इधर आ जाए साहब, इधर आ जाए। हुजाजी कराम तमाम साथी आगे हैं। हुजाजी कराम, ये जो हमारी ज़ियारत है ग़ज़वा जहाँ इस्लाम की दूसरी जंग हुई। ग़ज़वा उसको बोला जाता है जहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत की हो, जैसे ग़ज़वा बदर, ग़ज़वा उहद, ग़ज़वा खंदक, ग़ज़वा खैबर। ये जो हमारी ज़ियारत है ग़ज़वा जहाँ इस्लाम की दूसरी जंग हुई, जिसमें मुसलमानों का सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ। हमारे 70 सहाबा इकराम शहीद हुए। हुजाजी कराम, ये सामने जो आपको चार दीवारी नज़र आ रही है, इस चार दीवारी के अंदर हमारे 70 सहाबा इकराम आराम फरमा है। 70 सहाबा इकराम की कब्र मुबारक है, जिनमें से 3 सहाबा इकराम की निशानदेही की गई है। 3 कम 70 सहाबा इकराम की निशानदेही की गई है। जो 3 सहाबा इकराम की निशानदेही की गई है, जो 3 कब्र मुबारक है, आप सामने देख रहे हैं ब्लैक पत्थरों वाले, 2 के ऊपर पत्थर रखा हुआ है, 1 के ऊपर पत्थर ही रखा हुआ है। 3 सहाबा इकराम की निशानदेही की गई है। और जो 3 कम 70 सहाबा इकराम शहीद हुए, उनकी निशानदेही नहीं की गई। उनकी इज्तिमाई कब्र है दूसरे हाथ पे, आप उल्टे हाथ सामने वो 3 कम 70 सहाबा इकराम की इज्तिमाई कब्र है। 3 सहाबा इकराम की निशानदेही की गई है। जो 3 सहाबा इकराम कब्र मुबारक सामने आप देखें। हुजाजी कराम, सबसे पहले तमाम हुजाजी कराम मेरे साथ मिलकर सलाम पेश कर लेंगे, उसके बाद इंशाल्लाह बाकी ज़ियारत के बारे में आपको मालूमात देंगे। अस्सलामु अलैकुम सैयदना हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। अस्सलामु अलैकुम सैयदना हज़रत मुअस्सब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। अस्सलामु अलैकुम सैयदना हज़रत अब्दुल्लाह बिन जैश रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। अस्सलामु अलैकुम कुल्लु शुहदाओ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। हुजाजी कराम, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ सूरत अल फातिहा 3 बार कुल शरीफ पढ़ के दो। मान के ऐसे ग्रुप की शक्ल में पीछे आ जाए, बाकी ज़ियारत करवाए आप। हुजाजी कराम, जंग उहद इस्लाम की दूसरी जंग हुई। जंग बदर इस्लाम की पहली जंग। जंग उहद इस्लाम की दूसरी जंग हुई। जंग बदर जब इस्लाम की पहली जंग हुई, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग लड़ने के लिए गए, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत हिंदा रज़ी अल्लाह तआला सादी रसूल अबू सुफियान की बीवी, रिश्ते में प्यारे नबी की चची लगती, हिंदा के 2 भाइयों को और एक बाप को कत्ल किया था जंग बदर की जंग। हिंदा के 2 भाइयों को और एक बाप को हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला ने कत्ल किया था जंग बदर की जंग में। उतबा और उतैबा 2 भाई थे, शेबा बाप थे। उतबा और उतैबा भाई थे, शेबा बाप था। तो हिंदा नामी औरत ने कसम खाई थी कि नाउज़ बिल्लाह, मैंने हज़रत अमीर हमज़ा को शहीद करवाना है और उसके चेहरे के आज़ा के, नाक, कान, आँख, मुँह के 8 टुकड़ों का हार बनाकर, 8 टुकड़े बनाकर उसका हार बनाकर गले का हार पहनूंगी और सीना चाक करके कच्चा कलेजा निकाल कर कच्चा कलेजा दिखाऊंगी खुशी में। जब जंग उहद इस्लाम की दूसरी जंग शुरू हुई, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बड़े ही जज्बे के साथ जंग लड़ रहे थे। मेरे नबी के चचा हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बहुत दलेर साबित थे। हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जिस तरफ भी रुख होता था कुफार की दौड़े लगती, इतने जज्बे के साथ जंग लड़ रहे थे कि कुफार सामने से मुकाबला नहीं कर पाते थे और दोनों हाथों से तलवारें चला रहे। तलवारें भी कुंड हो गई, कुंड मतलब उसकी दातें भी खत्म हो गई। जंग जब इस्लाम की दूसरी जंग शुरू हुई, हिंदा जो एक वाशी को साथ लेकर आई थी और जिसको बोला था कि मैं आपको वो बोला इनाम दूँगी, मैं आपको वो बोला इनाम दूंगी, आपने हज़रत अमीर हमज़ा को शहीद कर दिया। जब जंग उहद इस्लाम की दूसरी जंग शुरू हुई, हिंदा के साथ जो एक वाशी आया था, जबल उहद की पहाड़ी की ओट में छुप कर बैठ गया। जैसे वाशी का वार चला, वाशी ने वार किया, हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला शहीद हो गए। जब हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला शहीद हो गए
ہندا نامی عورت نے پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرچچا کی چہرے مبارک کی ماشی سے 8 ٹکڑے کرائے، 8 ٹکڑوں کا ہار بنایا، گلے کا ہار پہنا اور سینہ چاک کر کے کچا کلیجہ نکال کر کچا کلیجہ پایا اور خوشی محسوس کی جب پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی پرچچا کے شہید ہونے کی خبر ملی۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت روئے، اتنا روئے کہ کبھی اتنا روئے نہیں تھے۔ جب اپنے پیچچا کی یہ حالت دیکھ کر روئے پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام سے کہا کہ میرے پیچچا کے ٹکڑے اکٹھے کرو، میں اپنے پیچچا کو جنت اور بقی لے کر جاؤں گا۔ میرے پیچچا کے ٹکڑے اکٹھے کرو، میں اپنے پیچچا کو جنت اور بقی لے کر جاؤں گا۔ جب صحابہ کرام نے ٹکڑے اکٹھے کر لیے پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پیچچا کو جنت اور بقی کی طرف لے کر روانہ ہوئے۔ جبل احد کا پہاڑ حرکت کرنے لگا، چلنے لگا کہ آئے پیر نبی اگر آپ اپنے پیچچا کو جنت اور بقی لے کر جائیں گے تو میں بھی آپ کے ساتھ جاؤں گا۔ جبل احد سے آواز آئی کہ اے نبی آپ کے چچا سید و شہداء شہیدوں کے سردار ہیں، آپ اپنے پیچچا کو جبل احد کے دامن میں سلا دیں، جنگ احد کے میدان میں تدفین کر دیں، جو بھی تیرا امتی حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کو سلام پیش کرنے کے لیے آئے گا جبل احد کی زیارت کرے گا۔ حجاج کرام ہمارے دین اسلام کے لیے ہمارے صحابہ کرام نے بہت بڑی قربانی دی ہیں۔ اللہ پاک ہمیں ہمارے دین کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک ہمیں صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم جس مقصد کے لیے اللہ پاک ہمارا مقصد کرتے ہیں، اللہ پاک سید و شہداء کے صدقے ہمارا حج عمرہ قبول فرمائے۔ حجاج کرام ہم انسان ہیں، خطا کار ہیں، نہ جانے ان جانے میں پتہ نہیں دل میں کتنی غلطیاں ہیں۔ اللہ پاک سید و شہداء کے صدقے ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہ معاف فرمائے۔ سید و شہداء کا بہت بڑا مقام ہے، جنہوں نے ہمارے دین اسلام کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے۔ حجاج کرام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیچچا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ جنگ احد کی جنگ میں شہید ہوئے۔ پیارے نبی اپنے پیچچا سے اتنی زیادہ محبت رکھتے تھے کہ اپنے پیچچا کا 70 بار جنازہ پڑھایا۔ حجاج کرام جنگ احد اسلام کی دوسری جنگ ہوئی۔ جنگ احد کی جنگ میں نعوذ باللہ کسی کافر نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک پر پتھر مارا تھا، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 دندان مبارک جنگ احد کی جنگ میں شہید ہوئے۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زخمی حالت میں جبل احد کی پہاڑی کے اوپر جا کر سجدہ کیا تھا، آرام کیا تھا، پہاڑی پھٹ گئی تھی۔ سامنے پہاڑی دیکھیں، بالکل جیسے 4 دیواری ختم ہو رہی اس کے نکر میں دیکھیں، بالکل چھوٹی سی پہاڑی جس کے اندر ایسے کٹ نظر آ رہا ہے، پہاڑی کٹی ہوئی ہے۔ یہ لال جھوپڑی کے بالکل اوپر والی چھوٹی سی پہاڑی ہے۔ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 دندان مبارک جنگ احد کی جنگ میں شہید ہوئے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زخمی حالت میں جبل احد کی پہاڑی کے اوپر جا کر سجدہ کیا تھا، آرام کیا تھا، پہاڑی پھٹ گئی تھی، اور اسی پہاڑی کے نیچے غار ہے، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ احد کی جنگ کے دوران زخمی حالت میں آرام فرمایا تھا۔ حجاج کرام سامنے جو پہاڑی جبل رماد کی پہاڑی ہے، جبل رماد جس کو پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں، جبل رماد دیکھیں آپ کو نیچے سینکڑوں ہزاروں لوگ نظر آئے ہیں، صرف چند لوگ ہیں جو لا علمی کی وجہ سے پہاڑی کے اوپر آپ کو نظر آئے۔ حجاج کرام ایک آپ کو بات بتاتا جاؤں کہ عبادت سے پہلے ادب ہے، عبادت سے پہلے ادب ہے۔ اگر ہمیں مدینہ المنورہ کا ادب آ گیا تو انشاءاللہ ہماری عبادت قبول ہے۔ ایک آپ کو چھوٹی سی نشانی بتا رہا ہوں، ترکی دور میں ترکی اسٹیشن بنایا گیا، ترکی دور میں ترکی اسٹیشن بنایا گیا جو حرم سے کچھ 800 میٹر کے فاصلے پر ہوگا، 800-900 میٹر کا فاصلہ، 800 یا 900 میٹر کا فاصلہ ہے ترکی اسٹیشن، اور جس کے اوپر لاکھوں ریال لگے، مطلب بہت پیسہ لگایا گیا، اور جس کو افتتاح کے دوران بند کر دیا گیا۔ کیوں بند کیا؟ جب ریل چلتی ہے شور ضرور ہوتا ہے، جیسے ریل چل کر مدینہ پاک پہنچی تو مدینہ پاک میں شور آتا ہے، اس لیے بند کیا۔ یہ مدینہ پاک میں شور نہیں ہونا چاہیے۔ اور دوسری بات بتاتا جاؤں کہ مسجد نبی تعمیر ہوئی، مسجد نبی تعمیر ہوئی، سبحان اللہ، جتنی مسجد نبی تعمیر کرنے والے سب حافظ قرآن، سب حافظ قرآن۔ جب مسجد نبی تعمیر کی گئی، پہلے بہت بڑے انجینئر کو چنا گیا، علماء کو چنا گیا،